تین رمضان المبارک حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ مخدومہ کائنات خاتون جنت زوج علی مادر مرکز پرکار عشق مادر قافلہ سالار عشق حضرت سیدہ فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالی عنہ کا یوم وصال ہے یہ دن عمومی طور پہ ان کی یادوں کی خوشبو سے مہکتا ہے تو آج کی اس نشست میں آپ کے حوالے سے ہی کچھ باتیں آپ کے سامنے عرض کروں گا اللہ تعالی میری زبان پر کلمت الحق جاری فرمائے سیدہ پاک کا اس میں گرامی جو ہی لبوں پہ آتا ہے پلکیں ادب سے جھک جاتی ہیں اور ان کا نام نامی ان کی ذات گرامی یقیناً عقیدتوں کا محور ہے سیدہ فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالی عنہا حضور کی سب سے چھوٹی صاحبزادی تھی اور آقا کریم علیہ السلام ان سے بہت زیادہ محبت فرماتے بلکہ فرمایا کہ فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے اور صحیح حدیث میں آتا ہے جب سیدہ پاک حضور سے ملنے آتی تو حضور کھڑے ہو جاتے فعج ل فی مج ہی اور حضور اپنی مسند پر اپنی صاحب زادی کو بٹھاتے جس زمانے میں بیٹیاں زندہ درگور کی جاتی تھیں میرے حضور نے اپنی صاحب زادیوں سے پیار کر کے ان سے محبت فرما کے دنیا کے سامنے بیٹیوں کا احترام رکھا آج میرے گھر میں بھی بیٹیاں ہیں آپ کے گھروں میں بھی بیٹیاں ہیں یہ کتنی پیاری ہوتی ہیں اور ان سے کتنی محبت ہوتی ہے باپ جب بیٹی کو دہلیز سے رخصت کرتا ہے تو اس کی کیا کیفیت ہوتی ہے اور ایک زمانہ تھا کہ باپ اپنے ہاتھوں سے اپنی بیٹی کو زندہ درگور کرتا تھا اور چین کی نیند بھی سو لیتا تھا احساس مر گیا تھا میرے حضور نے آ کے احساس کو بھی زندگی دے اور انسانیت کو انسانیت کا بھولا ہوا سبق پڑھایا اپنے قول سے اپنے عمل سے اپنے رویے سے اپنے طرز معاشرت سے اپنے انداز حیات سے سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ جو بھی حضور سے کہتی حضور اسے ٹالتے نہیں تھے اور اہل تصوف نے لکھا ہے آج بھی سیدہ کے وسیلے سے حضور کی بارگاہ میں کچھ عرض کیا جائے تو وہ رد نہیں ہوتا اسی لیے شیخ سادی شیرازی نے اللہ سے بھی دعا مانگتے ہوئے کتنی خوبصورتی سے ایک وسیلہ پیش کرتے ہوئے کہا الہی بحق بنی فاطمہ اللہ اکبر الہی بحق کے بنی فاطمہ اے الہی میں تیری بارگاہ میں فاطمہ کے بیٹوں کے وسیلے سے دعا مانگتا ہوں کہ برکول کو کنی خاتمہ کہ ایمان پر میرا خاتمہ کرنا اور آگے کیا ناز اختیار کیا گیا اگر داب رد کنی ور کبول منو دست و دامان آل رسول تو میری دعا رد کرے یا قبول کرے دیکھ میں آل رسول کا دامن پکڑے ہوئے ہوں تو سیدہ فاطمہ تو رضی اللہ تعالی عنہ حضور علیہ السلام کو بہت زیادہ محبوب تھیں اور آقا کریم علیہ السلام کی نسبت سے ان کو جو مقام عزت کریم نصیب ہوئی ہے اللہ اکبر اقبال نے کیا خوب کہا مریم از یک نسبت عیسیٰ عزیز از سے نسبت حضرت زارا عزیز اقبال کہتے ہیں کہ سیدہ مریم سلام اللہ علیہ عزیز روزگار ہیں اور ان کو جو عزت ملی ان کے نام کی صورت قرآن کے دامن میں ہے قرآن میں جگہ جگہ ان کا تذکرہ پھیلا ہے ان کی پاک دامنی کی گواہیاں قرآن نے دی ہیں تو انہیں یہ عزاز ہے کہ وہ حضرت عیسیٰ کی ماں ہیں تو انہیں یہ عزاز کتنا سر بلند کر گیا کہ وہ نبی کی ماں ہونے کا شرف رکھ حضرت مریم سلام اللہ علیہ کی جب ولادت ہوئی اللہ اکبر تو ان کی ماں پریشان ہو گئی انہوں نے منت مانی تھی ان کی والدہ کا نام ہنّا تھا تو انہوں نے منت مانی تھی بیت المقدس میں خدمت کے لیے وقف کروں گی جو تو مجھے مالک اولاد دے گا تو اب پریشان ہو گئی کہ اس بچی کو وہاں کیسے رکھا جائے لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مریم کی ماں پریشان نہیں ہونا تم اس بیٹی کو دیکھ رہی ہو ہم اس کی گود میں نبی کھیلتا ہوا دیکھ رہے تو کہا پریشان نہیں ہونا جس طرح کی ہم نے تجھے بیٹی دی ہے اس طرح کے بیٹے بھی نہیں ہوتے اور پھر انہیں وہ شرف ملا کہ نبی کی ماں بنی آزمائش تو بہت بڑی تھی کہ بن باپ کے ماں بنی اب جو باتیں کرنے والے ہوتے ہیں ان کی زبان کون پکڑے یا اختہ ہارون ما کانا ابو کمر سن و ما کانت بغیا کفار گھیرا ڈال کے سیدہ مریم کے گرد جمع ہو گئے اے ہارون کی بہن یہ کیا چاند چڑھایا نہ تیری ماں بری تھی نہ تیرا باپ برا تھا تو یہ کیا چاند چڑھایا اب سیدہ مریم کا جی چاہتا ہے زمین پھٹ جائے اور میں دنس جاؤں زمین میں فرماتی ہیں کہ میرا جی چاہتا ہے کہ میں نسیم منسیا ہو جاؤں بھولی بسری داستان بن جاؤں اب آپ کو جواب دیتی تو وہ اور تمسخر اڑاتے کہا بڑی تسبیحات لیے وظائف پڑا کرتی تھی یہ کیا چاند چڑھایا تو بڑا مشکل وقت آ گیا لوگ تو فنکار ہیں اس درجہ کے پل بھر میں سنگے درے کعبہ سے بھی اسنام تراشے تم کون ہو اور کیا ہے داغ کبا بھی لوگوں نے تو مریم پہ بھی الزام تراشے تو بڑا سخت مرحلہ آیا تو آواز آئی اے مریم پریشان نہیں ہونا اس مشکل ویلے اپنے بیٹے کی طرف اشارہ کر فشارت الی تو انہوں نے حضرت عیسیٰ کی طرف اشارہ کیا کہ میں نہیں بتاؤں گی یہ بتائے گا میں نے چپ کا روزہ رکھا ہے تو کافروں نے کہا کیفا نکلے اللہ اکبر ہم کیسے بات کریں اس سے جو کہ پنگھوڑے کا بچہ ہے روایات میں آتا ہے جب وہ تابڑ توڑ حملے کر رہے تھے اور سیدہ مریم سلام اللہ علیہ کی اسمت پر بات کر رہے تھے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام آغوش مادر میں تھے آپ نے اپنے اوپر سے کمبل ہٹایا اور اپنا دایا ہاتھ اپنے زانوں پہ رکھا اور کفار کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے اللہ کے نبی نے کلام فرمایا انی عبد اللہ آتانی الکتاب و جا نبی میری ماں کے دامن عصمت پہ الزام لگانے والوں سن لو میں اللہ کا بندہ ہوں اور اللہ نے مجھے کتاب بھی دی ہے اور نبی بھی بنایا ماں کی گود میں بول کے سیدہ مریم سلام اللہ علیہ کی عصمت عزت آبرو اور تقدس کی گواہی دی اب زبانیں بند ہو گئیں حضرت سیدہ سلام اللہ علیہ کی پاک دامنی کا اظہار ہوا اللہ اکبر رب نے قصیدے بیان کیے سیدہ مریم کی پاک دامنی کے ان کے تقدس کے ان کی پاکیزگی کے اور قرآن میں ان کے نام کی صورت نازل کی تو انہیں یہ اعزاز ملا نبی کی ماں ہونے کی وجہ سے تو اقبال بولے مریم از یک نسبت عیسیٰ عزیز حضرت مریم ایک نسبت عیسیٰ سے عزیز روزگار ہوئیں نسبت حضرت زہرا عزیز اور تین نسبتوں سے سیدہ فاطمۃ الزہرا عزیز روزگار بنے وہ تین نسبتیں کون سی ہیں پہلی نسبت نور چشم رحمت العالمی آ امام اولین و آخری وہ نور چشم ہیں جناب رحمت اللہ عالمین کی جو اولین کے بھی امام ہیں آخرین کے بھی امام ہیں اگر سیدہ مریم سلام اللہ علیہ ایک نبی کی ماں ہیں تو حضرت فاطمہ نبی کی صاحب زادی ہیں اور وہ عزیز روزگار ہوئیں نبی کی ماں ہونے کی وجہ سے اور جس نبی کی سیدہ مریم ماں ہیں وہ نبی مسجد اقسا میں ہاتھ باندھ کے میرے نبی کے پیچھے کھڑا نظر آتا آ ہاں امام اولین و آخری ایک تو اعزاز یہ کہ اولین و آخرین کے امام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صاحبزادی ہیں سیدہ سلام اللہ علیہ دوسری نسبت بانو آ تاج دارے حل اتا مرتضا مشکل کشا شیر خدا وہ زوجائے محترمہ ہیں تاج دار حل اتا کی یعنی مرتضی مشکل کشا شیر خدا مولا کائنات سید نالی المرتضا کی زوجائے محترمہ ہیں اللہ اکبر یہ دوسرا اعزاز ہے سیدہ پاک سلام اللہ علیہ کا اب تیسرا عزاز دیکھیے مادر آن مرکز پرکار عشق مادر آفلہ سالار عشق اشک. عشق کی پرکار کا جو مرکز ہے یعنی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ. تو سیدہ پاک عشق کی پرکار کے مرکز کی ماں ہیں اللہ اکبر اگر نیزے کی نوک پہ بیٹا قرآن سناتا کربلا کے میدان میں دکھائی دیتا ہے تو ذرا دیکھو پیچھے اثر فاطمہ کے دودھ کا نظر آ رہا ہے یہاں اقبال بال تو بے قابو ہو گیا رشتہ آئین حق زنجیر پاست, پاس پاس فرمانے جناب مصطفیٰ ورنہ گردے تربتش گردید میں سجدہ برخا کے او پاشید میں فاطمہ جو کام تم نے کیا ہے جو کام تم نے کیا ہے اگر میرے پاؤں میں شریعت کی زنجیریں نہ ہوتی اور تیرے ہی بابا کا فرمان میرے راستے میں رکاوٹ نہ ہوتا تو اے فاطمہ میں کعبے کا طواف نہ کرتا تیری قبر کا طواف کرتا اور کابے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنے کی بجائے تیری قبر کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتا رشتہ پاس سجدہ برخا کے اوپاشید میں جو کام تو نے کر دکھایا نبی کے گھر کی ہے عظمت نبی سے سنتے ہیں علی کے گھر کی ہے عزت علی سے سنتے ہیں وہ جس نے معزز کیا گھرانے کو حسین پال کے جس نے دیا زمانے کو تو سیدہ کا یہ کمال کے حسین جیسا شہزادہ اور وفاشیار بیٹا زمانے کو دیا جس نے اپنا آپ تو کٹوا لیا اپنے بھائی بھتیجے بھانجے اور بیٹے تو کٹوا لیے لیکن نبی کے دین کا جھنڈا گرنے نہیں دیا ہے اس کو سرخرو رکھا ہے اس کو سر بلند رکھا ہے اس کو اونچا رکھا ہے پیاس کاٹ لی بھوک کاٹ لی اذیتیں سہ لی لیکن اس کے باوجود نبی کے دین کے جھنڈے کو سر نگو نہیں ہونے دیا یہ اثر نظر آ رہا ہے فاطمہ کے دودھ کا اللہ اکبر اقبال کہتا ہے کہ تو نہ دانی کے سوزے کراتے تو دیگر گوں کر تک دی میری بہن تو نہیں جانتی اگر تو بہن ہو کے قرآن پڑھے تو عمر کی تقدیر بدلتی ہے اور اگر تو ماں ہو کے قرآن پڑھے تو بیٹا نیزے کی نوک پہ قرآن سناتا ہے سیدہ طیبہ طاہرہ ظاہرہ آبدہ ساجدہ راکیہ سیدہ فاطمہ تو رضی اللہ تعالی عنہا کا اسوہ مقدرات اسلام کے لیے ہماری بہنوں بیٹیوں کے لیے مکمل کامل اور اکمل نمونہ ہے میری مائیں بہنیں بیٹیاں بھی پردے میں بیٹھ کے سن رہی ہیں اور جو یہاں موجود نہیں ہیں آپ لوگوں کی وساطت سے یہ پیغام ان تک بھی پہنچے گا تو میں گزارش کروں گا اس بے حیائی کے ماحول میں جب کہ میڈیا بے لگام ہے سوشل میڈیا قیامت ڈھا رہا ہے آنکھوں سے حیاء اڑ گئی ہے سوچوں میں آوارگی آ گئی ہے لباس سمٹ سمٹ کے بالکل واجبی سا رہ گیا ہے اور حیاء قصہ پارینہ بن گیا ہے یہ اڑتے ہوئے آنچل لہراتے ہوئے ڈوبٹے اور جو ہے وہ بکھرے ہوئے بال یہ حیاء کے جنازے سڑکوں کے اوپر گھومتے ہوئے اور بازاروں میں صنفی آزادی اور جنسی بے راہ روی اور جو کچھ ہم دیکھ رہے ہیں تو آج ہم سیدہ فاطمہ تو زہرا کے کردار کو خضر راہ بنائیں اقبال کہتا ہے مذرائے تسلیم راہ حاصل بتول مادرا راہ اس وائے کامل بطول مذرائے تسلیم تسلیم کی کھیتی کا جو حاصل ہے جو پھل ہے وہ سیدہ فاطمہ ہے اور ماؤں کے لیے کامل نمونہ سیدہ فاطمہ تو زہرا اللہ تعالی عنہ ہے جن کے آنچل کو محر و ماں نے بھی نہیں دیکھا تھا خادم کی شوہر کی خدمت بھی کرتی ہیں بچوں کی تربیت بھی کرتی ہیں آسیا گردان و لب قرآن سرا ادھر چکی بھی چل رہی ہے اور لبوں پر قرآن کے نغمے بھی جاری ہیں آسیا گرداں چکی چلا رہی ہیں وہ لب قرآن سرا اور اقمال کہتا ہے لبوں پر قرآن کے نغمے جاری ہیں جب لبوں پہ قرآن کے نغمے ہو اور آٹا پیسا جا رہا ہو تو پھر وہ گندم اور وہ آٹا جب بچے کھائیں گے تو پھر حسین ابن علی کے کردار ہی پیدا ہوں گے لیکن تھرکتی تصویریں اور نیم برہنا شکلیں اور کانوں میں جو ہے وہ میوزک کی آوازیں اور ماں اس ماحول میں بچے کو دودھ پلا رہی ہو تو بچہ حسین ابن علی کا جان نشین تو نہیں بنے گا کوئی اداکار تو بن سکتا ہے کوئی گلوکار تو بن سکتا ہے لیکن حسین ابن علی کا جان نشین نہیں بنے گا تو ماؤں کو کامل اکمل نمونہ سیدہ فاطمہ تو زہرا کا اختیار کرنا چاہیے اس نمونے کو لے کے اپنی زندگی میں اتارنا چاہیے آج ہم دلیلیں دیتے ہیں میڈیا سے دلیلیں سنتے ہیں اسلام تنگ نہیں ہے تم نے اسلام کے دائرے کو تنگ کر دیا ہے میں ایک ہی بات کہا کرتا ہوں یہ دلیلے دینے والے سوچیں کہ رسول خدا کی بیٹی کے پردے کا عالم کیا تھا بس ہمارے لیے وہ نمونہ ہے وہ کامل اور اکمل نمونہ ہے اور ہم نے اپنی زندگی اس نمونے کے مطابق گزارنی ہے سیدہ پاک سلام اللہ علیہ کو اس بات کی فکر رہتی تھی کہ ساری زندگی تو میں نے اپنے پردے کی حفاظت کی مرنے کے بعد جب پٹڑے کے اوپر ڈال کر کے لے جایا جاتا ہے لاش کو تو اس وقت جسم جھلکتا ہے چھلکتا ہے تو بے پردگی ہوتی ہے تو زندگی میں تو انسان اپنے پردے کی حفاظت کر لیتا ہے لیکن جب جنازہ اٹھتا ہے تو اس وقت عورت کے جسم کی ڈیل ڈول ظاہر ہو جاتی ہے اگرچہ اس کے اوپر پردہ پڑا ہوتا ہے اور یہ سخت فکر مند تھی اور بات بھی کرتی تھیں حضرت اسما بنت امیس رضی اللہ تعالی عنہ سیدہ پاک کے پاس بیٹھی تھی اور یہ وہ خاتون ہیں جنہوں نے حبشہ کی جانب ہجرت کی تھی جب مسلمانوں پر حالات تنگ ہو گئے تو دو مرتبہ حبشہ کی جانب ہجرت ہوئی ہے اور تیسری ہجرت جو ہے وہ مدینہ المنورہ کی جانب ہوئی تو حبشہ کی جانب انہوں نے ہجرت کی اور وہاں کچھ وقت گزارا تھا تو انہوں نے کہا کہ میں نے وہاں ایک منظر دیکھا ہے کہ چار پائی کے چاروں پائے جو ہیں ان کے ساتھ شاخیں باندھی جاتی ہیں اور شاخیں باندھ کے ان کو پھر آپس میں جوڑ دیا جاتا ہے اور اس کے اوپر کپڑا ڈال دیا جاتا ہے وہ ایک ڈولی بن جاتی ہے اور اس میں عورت کا جنازہ ہوتا ہے جب یہ بات سنی تو سیدہ کی خوشی کی انتہا نہ رہی کہا یہ تو بہت اچھا ہوا اور سیدہ پاک کا پھر جنازہ پردے کے ایسے ماحول میں اٹھتا ہے اور رات کی تنہائی میں اٹھتا ہے اور بہت تھوڑے لوگ جنازے میں شامل ہوتے ہیں اور پھر سیدہ پاک سلام اللہ علیہہ کے پردے کا عالم یہ ہے اہل سیر نے لکھا ہے کل قیامت کے دن جب میدان حشر میں سیدہ تشریف لائیں گی تو ستر ہزار ہوروں کے جلو میں ہوں گی اور جب گزریں گی تو آواز آئے گی یا اہل غدو اب سارا کم لا فاطمہ بنتا محمد اے نبیو رسولو پیغمبرو اے صالحین نیکو کارو اے حشر کے میدان میں جمع ہونے والے لوگوں اپنی نظریں نیچی کر لو محمد کی صاحبزادی گزر رہی ہے تو قیامت کے دن بھی اللہ ان کو یہ اعزاز دے گا ان کو تکریم دے گا ان کو عزت نصیب کرے گا تو سیدہ پاک کا نمونہ زندگی ہماری مخدرات اسلام کے لیے ہماری بیٹیوں کے لیے بہنوں کے لیے کامل اکمل اور مکمل نمونہ ہے مزرہ تسلیم را حاصل بتول مادرانہ اسوائے کامل بطول تو ان سے ہمیں سیکھنا ہے کہ انہوں نے اپنی ساری زندگی کیسے گزاری آج کی عورت کہتی ہے کہ میں نہیں کر سکتی نماز روزہ اور یہ امور نہیں بجا لا سکتی بچوں کا بوجھ اتنا ہے ان کی تربیت اور ان کو کھانا دینا ان کو دودھ دینا بار بار جو ہے وہ ان کا لباس تبدیل کرنا کب وقت ہوتا ہے میرے کپڑے بھی ناپاک ہو جاتے ہیں تو کیسے میں ان کو جو ہے بچوں کو کروں اور اس کے بعد عبادات بھی وقت پہ کر سکوں تو یہ بڑا مشکل ہے وہ حضرت سیدہ کو دیکھیں کہ آپ اپنے کندھوں پہ مشکیزہ بھی اٹھا کے لاتی ہیں چکی بھی پیستی ہیں بیٹوں کی تربیت بھی کرتی ہیں شوہر کی خدمت بھی کرتی ہیں اور مسلح بچھا کے جب کھڑی ہوتی ہیں تو ساری ساری رات قیام میں کبھی رکوع میں کبھی سجدے میں گزر جاتی ہے اور پھر کہتی ہیں مالک تیری راتیں اتنی چھوٹی ہیں تیری بندی کا ذوق بندگی ہی پورا نہیں ہوتا ایک تو رات اتنی لمبی بنا دے جھی بھر کے تجھے سجدہ ہی کر تو انہیں شکوا رہتا ہے کہ راتیں اتنی چھوٹی ہیں اور میرا ذوق بندگی ہی پورا نہیں ہوتا سارا دن روزے سے گزرتا ہے رات قیام میں رکو اور سجود میں گزرتی ہے اور بیٹوں کی تربیت کی تو وہ کائنات نے ایسی تربیت کا جوہر نہیں دیکھا ہے جو سیدہ فاطمہ کے گھر میں پلنے والے بچوں میں تربیت کا رنگ نظر آیا کہ انہوں نے اپنا خون دے دیا لیکن دین کی آن پہ آنچ نہیں آنے دی تو ان کی زندگی ہمارے لیے ہماری مخدرات اسلام کے لیے بہنوں بیٹی اور ماؤں کے لیے کامل اکمل نمونہ ہے میری بہن میری بیٹی تو مغرب کی ٹینوں نہیں ہے تو مشرق کی بیٹی ہے تو کوئی دیا نہیں ہے کہ جس کو جو چاہے اٹھا کے لے جائے تو گھر کی رونق ہے عزت ہے آبرو ہے تو سمٹ جائے گی تو معاشرہ پھیل جائے گا اور تو اگر گھر میں سمٹ کے بچوں کو سنبھال لے گی تو امت بہرو بر پہ قابض ہوگی لیکن اگر تو گھر کو نہ سنبھالا تو پھر امت کبھی بھی بامراد اور کبھی بھی سر نہیں ہو سکتی اگر پندے زرویش پذیری ہزار امت بمیر تو نہ میری بطول باش و پنہا شو عزی حسن کہ درا شبیر بگیری اقبال کہتا ہے کہ امت مسلمہ میری ایک بات مان لے ہزار امت مر جائے گی امت مسلمہ تجھے موت نہیں آ سکتی اور وہ کیا ہے اللہ اکبر بطول باش قوم کی بہن سے بیٹی سے ماں سے مخاطب ہو کے اقبال بولتے ہیں بطول باش بتول بن جا وہ پنہا شو رزی اثر اور زمانے کی آنکھ سے پوشیدہ ہو جا پھر تو شبیر بگیری پھر تیری آغوش میں بھی حسین ابن علی کے جانشین پرورش پائیں گے تو اپنے آپ کو سمیٹ کے اس کردار کے سانچے میں ڈال لیا جائے عورت کا دائرہ کار گھر ہے چار دیواری ہے اور اس چار دیواری کے ماحول کو آسودہ رکھے وہ باہر نکل کر کے جو ہے وہ گھر کی ذمہ داریوں سے دست بردار نہ ہو یہ ذمہ داریاں مرد کی ہیں کہ وہ باہر نکلے اور ضروریات کو فراہم کرے عورت کی ذمہ داری چار دیواری کی ہے اس چار دیواری کو رونق بخشے اور تربیت پر نئی نسل کو بہتر بنانے کے لیے اپنی ساری صلاحیتیں صرف کر دے ساری زندگی میں ایک ایک اس کا بچہ بھی اگر قوم کو مل گیا تو قوم کی تقدیر بدل دے گا مائی راستی ہیں یا ام الخیر ہیں انہوں نے ایک ایک بچے کی تربیت کی آج مائیں کیوں نہیں کر سکتی بابا فرید کی ماں بیٹے کے مزاج کو سمجھتی ہیں کہ یہ شکر کو بہت پسند کرتا ہے تو شکر کی پڑیا مسلح کے نیچے رکھ دیتی ہیں اور بیٹا مسلح اٹھاتا ہے تو نیچے شکر کی پڑیا ملتی ہے روز ڈیوٹی دیتی ہیں اور بیٹا شوق سے نماز پڑھتا ہے بعض میں شکر کی پڑیا بھی ملے گی ایک دن کہیں گئی تھی تو نماز کا وقت ہوا ماں وہاں بے چین ہے اور وہیں مسلح بچھا کے کہتی ہے مالک میری لاج رکھنا آج بیٹا مسلح اٹھائے اور اس کو شکر کی پڑی آنے ملے گی تو راز کھل جائے گا تو بیٹا کہیں بد نہ ہو جائے اس کا گمان یہ ہے کہ مالک اپنی کرم نوازیوں سے یہ پوری مجھے ڈائریکٹ دیتا ہے درمیان میں کوئی نہیں ہے اللہ اکبر خیر ماں واپس پلٹی اور سب سے پہلے تجسس بری نگاہ سے بیٹوں بیٹے کو دیکھ رہی تھی کہ بیٹا کوئی شکایت تو نہیں کرتا لیکن فرید بیٹے کے لب پہ کوئی شکایت نہیں تھی خیر ماں نے پوچھ لیا بیٹا نماز پڑی تھی کہا ماں نماز پڑھی تھی لیکن آج جو شکر ملی ہے اس کا چاسی کوئی اور تھا اس کا ذائقہ ہی کوئی اور تھا تو آنکھوں سے چھم چھم آنسو برسنے لگے مالک تُو نے میری لاج رکھ لی تو پھر بتایا کہ بیٹے میں تو یوں ہی پڑیا رکھتی تھی آج مالک نے جو ہے وہ میری لاج رکھی ہے اور تیرے مسلح کے نیچے پڑیا رکھ دی پھر فرید فرید بنا نا تو پیچھے ماں کھڑی نظر آتی ہے حضرت غوث آزم رضی اللہ تعالی عنہ اگر غوث آزم ہے تو ان کے جبے میں چالیس دینار ماں سی رہی تھی نا اور ساتھ نصیحت کر رہی تھی کہ بیٹا جو بھی ہو جھوٹ نہیں بولنا ہے پھر ڈاکو کو بتا رہے ہیں کہ چالیس درم تو میرے پاس بھی ہیں تو ڈاکو کہتے ہیں عجیب کہانی ہے کو ڈاکو کو بھی پیسے بتایا کرتا ہے کہا میری ماں نے کہا تھا جھوٹ نہیں بولنا جو بھی ہو جائے لیکن جھوٹ نہیں بولوں گا اب ڈاکو شرمندہ ہو کے بولتے ہیں یہ ماں سے جھوٹ نہیں بولتا ہم رب کا حکم نہیں مانتے اور یہ پہلے لوگ تھے جو حضرت غوث اعظم کے ہاتھ پہ جو ہے وہ توبہ کرنے والے تھے اللہ اکبر قطب الدین بختار کاکی جب دس کا میں جاتے ہیں استاد پڑھاتا ہے لام میم زال کتاب پورا پارا سنا دیتے ہیں دوسرے پارے کا آغاز ہوتا ہے سکول اس من الناس بچہ سارا پارا سنا دیتا ہے تیسرا پارا چوتھا پارا چودہ پارے سنا دیے کہا یہاں سے شروع کرو سبحان اللہ ضیاء عبدی تو کہا بیٹا جس درس گاہ میں چودہ پارے پڑے تھے وہیں بکیا قرآن بھی حفظ کر لیا ہوتا کہا استاد جی میں کسی درس گاہ میں نہیں گیا میری ماں چودہ پاروں کی حافظہ تھی اور صبح جب اٹھتی تھی تو قرآن بھی پڑھنے لگتی اور کام کاج بھی کرتی تو بچپن سے ہی سن سن کے ماں کی آغوش سے یہ چودہ پارے یاد ہو گئے تو مائیں اگر ایسی ہوں تو بیٹے ایسے ہوتے ہیں اس لیے ماں کے کردار کو روشن کرنا ہوگا ماں کے کردار کو بہتر کرنا ہوگا اور ماؤں کے لیے کامل اکمل نمونہ سیدہ پاک سلام اللہ علیہ کا نمونہ زندگی ہے اور ان کی زندگی کے ایک ایک پہلو سے روشنی لے کر کے اجالا لے کر کے مقدرات اسلام کی زندگیوں میں چراغاں کیا جا سکتا ہے اور ان کی زندگی سے ایک اچھی نسل تیار ہو سکتی ہے کسی نے کہا تھا مجھے اچھی مائیں دے دو میں تمہیں اچھی نسل دوں گا تو سیدہ پاک کا اسوا ہمارے لیے یقیناً کامل اور اکمل نمونہ ہے اللہ تعالیٰ ان کے نقوش پاک کی برکتیں اور ان کے وجود سے وابستہ رحمتیں ہماری ماؤں بہنوں اور بیٹیوں کو نصیب فرمائے اور آج کی اس مجلس میں ہم ان کی وساطت سے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں اے اللہ حیاسوز ماحول سے اس امت کو نجات عطا کر دے اور اس امت کو پھر عظمت پاری اور رفتہ عطا کر دے اور قوم کی بیٹیوں کو اسوائے بطول پہ گامزن کر دے